नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ और दुआ प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत इस्तक़बाल है। नाज़रीन, अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं है, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही अल्लाह की रहमत और इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत रखती है। जिसके लिए दुआ का दरवाज़ा खुल गया, उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब यह है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत बताया गया है। दुआ भी आफात से हिफाजत का ज़रिया है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 ने अपनी नौयत का मुनफरिद प्रोग्राम शुरू किया, जिसमें आप रास्त फ़ोन कॉल के ज़रिए अपनी परेशानी बयान करके इसका कुरान और सुन्नत की रोशनी में बेहतर हल पा सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154। एक और नंबर है 9989974324। हमारे साथ मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अज़हरी साहब जुड़ेंगे, जो आपके सवालों का कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो भी बेहतर हल होगा वो बताएंगे। मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो रहमान साहब, दुआ की अहमियत इंसान की ज़िंदगी में क्या है, इस पर एक सरसरी नज़र डाल दीजिए, उसके बाद बाकायदा इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। देखिए, दुआ का इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहम रोल है, बहुत अहम किरदार है। दुआ एक ऐसी चीज़ है जो बंदे को अल्लाह से जोड़ देती है। जी जी। दुआ अल्लाह और बंदे के दरमियान एक राबता है। इंसान की ज़िंदगी में मुसीबतें, मसाइल, आफतें आती रहती हैं। दुआ वो हथियार है जिनके ज़रिए से हम इनका मुकाबला कर सकते हैं और अपने रब से करीब हो सकते हैं। दुआ की इस्लाम में इतनी अहमियत है कि इसको इबादत का दर्जा दिया गया है। आप अंदाज़ा लगाएं, परेशानी हमारी है, ज़रूरत हमारी है, हम अपने रब को पुकारें तो उस पुकारने को भी इबादत कहा गया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुआ की इस्लाम में कितनी अहमियत है। न सिर्फ इबादत बल्कि इबादत का मग़ज़ तक रिवायतों में आया है, कहा गया है। तो दुआ की बड़ी अहमियत है और हर मसले का हल अगर इंसान चाहता है तो वो दुआ के ज़रिए से इंशाअल्लाह ताला हो सकता है। तो मोमिन को चाहिए कि हर मामले में वो दुआओं का सहारा ले, अल्लाह के साथ अपना राबता बेहतर करे, अपने ताल्लुक़ को बहाल करे, तो इंशाअल्लाह ताला तमाम मसाइल हल हो सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अज़हरी साहब। तो नाज़रीन, आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 ये एक और नंबर है। मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अज़हरी साहब हमारे साथ हैदराबाद स्टूडियो से जुड़े हुए हैं, जो आपके सवालों का इस वक्त जवाब दे रहे हैं। नाज़रीन, जब भी आप हमसे बात करें तो टीवी सेट से बराए मेहरबानी थोड़ा सा दूर होकर बात करें, या टीवी का वॉल्यूम उस वक्त कम कर दें जब आप हमसे बात करें, ताकि आपके सवाल हम तक बेहतर अंदाज में पहुंच सके और मुफ्ती साहब उसका बेहतर तरीके से जवाब दे सके। कॉलर हमारे साथ शामिल हो गए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं सोहेल अहमद बोल रहा हूँ, आसाम से। आसाम से? जी बताइए, सवाल अपना बताइए। मेरा एक सवाल है, अभी तो हिंदुस्तान में चल रहा है नेटवर्क मार्केटिंग के बिजनेस, ये अभी जायज है क्या? कौन सा? नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनेस चल रहा है ना, प्रेस्टीज हो या आरसी हो। नेटवर्क मार्केटिंग का बिजनेस? जी। तो क्या आप उसमें कुछ काम करते हैं? आपका बिजनेस है ये? जी, तो प्रेस्टीज में बिजनेस करता हूँ, इसीलिए पोस्ट हो। तो इसमें जानना क्या चाह रहे हैं आप, बेहतर है कि नहीं? इसमें नहीं, इसमें पूछना, सवाल क्या पूछना चाह रहे हैं आप? समझा नहीं। नहीं, नेटवर्क मार्केटिंग के ताल्लुक से मौलाना से क्या सवाल पूछना चाह रहे हैं? तो ये जायज है या नहीं? ठीक है, ओके जी, ठीक है, बेहतर है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं गोवा से मुनेरा बोल रही हूँ। जी बताइए बहन, क्या सवाल है, क्या जानना चाहती हैं? मेरे शोहर का नाम नन्हे साहब है। मैं नाम का माना सुना। क्या नाम है? नन्हे साहब, शोहर का नाम। आपकी आवाज क्लियर नहीं आ पा रही बहन। नन्हे साहब है, और एक लड़के का नाम है यासीन, और एक लड़के का नाम है मोहम्मद जाफर। मोहम्मद जाफर है लड़के का, और शौहर का नाम क्या बताया? नन्हे साहब। ओके, ठीक है। और एक यासीन है। यासीन? हाँ, छोटे लड़के का नाम यासीन है, और मेरा नाम है मुनेरा।
तो क्या नाम के मतलब जानना चाह रही हैं आप? हाँ, और एक मेरा सवाल है, पूरा आंग दुखता है मेरा, चलिए बहुत बहुत पूरा आंग दुखता है, पूरा आंग दुखता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रही हैं? मैं से बात कर रही हूँ भाई। मेरे 3 सवाल हैं। पहला सवाल ये है कि मैं तो हर रोज नमाज पढ़ती हूँ। मुझे बेटा है, उसकी उम्र का 18 साल है। तो पहले नमाज पढ़ता था, इज्तिमा को उधर जाता था। अब फ्रेंड्स याद हो गए, मोबाइल ये हो या तो नमाज नहीं पढ़ता। जब भी डांटी तो बोलता है कि फजर में जाऊँ, जोहर में जाऊँ, कल जाऊँ, परसों जाता हूँ, ऐसा ही बोलता है। नमाज को नहीं जाता है। अल्लाह को मैं जवाब देना है ना, बच्चे को मैं नमाज नहीं पढ़ा तो मैं नमाज पढ़ती हूँ बोले तो उसके लिए मेरे डर है बच्चा नमाज को जाए। मेरी बात भी सुनने का कोशिश है कि दुआ बोलिए। और एक है मेरा भाई मेरे पैसे लिए है तो पैसे देते नहीं है, तो वो भी वैसा ही बोलते हैं 1.5 महीने में दूंगा, ये 10 दिन में दूंगा, 15 दिन में दूंगा, ऐसा ही बोलते हैं मेरे भाई। तो पैसे के लिए थोड़ी मुझे एक दुआ बोलिए। और एक बात है कि मैं जो भी काम करना चाहती हूँ वो काम मुझे पीछे भी जाता है मगर सामने को नहीं आता है। उसके लिए मैं क्या करूँ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता है। मुझे ये अपने दुआ बोलिए भाई। चलिए बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए बहन। इंशाल्लाह किसी सवालों का जवाब दिया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं तरन्नुम बोल रही हूँ दिल्ली से। मेरा कल एक सवाल था नाम के मायने से कि वो किसी ने बताया कि नाजरीन नाम अच्छा नहीं है। कल इसका जवाब दे दिया गया था ना तरन्नुम जी? नहीं, मैंने तो सुनी ही नहीं। मैं तो जब से पूरा प्रोग्राम देखती हूँ हमेशा, जब से ये प्रोग्राम चालू हुआ। बिल्कुल इसका जवाब दिया गया था तरन्नुम जी, नाजरीन का जवाब उन्होंने दिया था। बल्कि एक नाम और आपने पूछा था, उसका भी मतलब पूछा था आपने। दोनों का जवाब दिया गया था। नहीं, तरन्नुम का जवाब बताया था, नाजरीन का जवाब नहीं बताया था, तभी तो हमने दोबारा कॉल किया। चलिए बता देंगे। जरा मौलाना साहब से पूछ के बराए मेहरबानी बता दीजिए। नाजरीन ना? हाँ नाजरीन। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बताइए भाई, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रहे हैं? दिल्ली से। नाम बताइए। हाशिम साहब। बताइए हाशिम साहब, सवाल क्या है? सवाल ये है कि हमारे पित्त की थैली में पथरी है और उसका ऑपरेशन है, तो उसका कोई दुआ वगैरह कुछ ऐसी हो? चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह हाशिम साहब जो भी बेहतर होगा इंशाल्लाह वो बताया जाएगा। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो मुफ्ती साहब कई सवाल आ गए हैं। आसाम से भाई का फ़ोन था कि वो नेटवर्क मार्केटिंग में काम करते हैं, क्या वो जायज़ है कि नहीं है? जी देखिए, नेटवर्क मार्केटिंग के हवाले से तफसीलात तो हमें मालूम नहीं है। मैं कुछ उसूल अर्ज़ कर देता हूँ, उन उसूलों की रोशनी में आप खुद देख लें कि अगर इनमें से कोई बात है तो रुक जाएं, वरना फिर आप वो जॉब कर सकते हैं। दर हकीकत इस्लाम में कारोबार करने के जो उसूल हैं उनमें से सबसे पहला ये है कि धोखाधड़ी उसमें शामिल ना हो, किसी तौर पे धोखा उसमें शामिल ना हो, फरेब देना, किसी को झूठ बोलना वगैरह इसमें शामिल ना हो। और दूसरी चीज़ ये है कि उसमें सूद का मामला ना हो, इंटरेस्ट ना हो, कोई ऐसी स्कीम, कोई ऐसी पॉलिसी ना हो जिसमें सूद का लेना देना ना हो। तो ये दो बुनियादी उसूल है। आमतौर पे इन दोनों में से कोई एक। तीसरा जो है जुआ के किस्म में से आता है कि जुआ के किस्म का कोई ऐसा अमल उसमें शामिल ना हो। तो ये 3 चीज़ें अगर नहीं हैं तो आप वो बिल्कुल कर सकते हैं। जब देख लीजिए अगर इनमें से कोई एक चीज़ मिलती जुलती है या फिर आप तफसीलात उसकी बताएं तो इंशाल्लाह वजाहत के साथ हम जवाब देंगे। चलिए, एक दूसरा सवाल था नाम के हवाले से। हाँ, वो मोहम्मद जाफर, नन्हे और यासीन, ये 3 नाम पूछा उन्होंने। जी, मैं तमाम नाजरीन के लिए अर्ज़ करता हूँ कि ये प्रोग्राम हमारा
نام کا مطلب اور خوابوں کی تعبیر کے لیے نہیں ہے، یہ مسائل کے حل کے لیے ہے۔ جو حضرات کسی وجہ سے پریشان ہیں، ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ، دیگر معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں، ان مسائل کے حل کے لیے ہیں، ان کے لیے دعائیں بتائی جاتی ہیں۔ پہلے سے ہمارا ایک اصول چلتا آ رہا ہے کہ ناموں کے معنی نہیں بتائے جاتے، خواب کی تعبیر نہیں بتائی جاتی۔ آپ اپنے علاقے کے کسی عالم صاحب سے رابطہ کر کے ناموں کا مطلب جان لیا کریں۔ کئی لوگ ایسے ہیں جن کو فون کال نہیں ملتی، اپنے مسائل بیان کرنے، ان کے حل کے لیے ان کو بات کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ تو تمام ناظرین سے گزارش ہے جو ناموں کا مطلب جاننا چاہتے ہوں وہ برائے کرم رابطہ نہ کریں۔ چلیے بالکل۔ اور ان بہن کا ایک اور مسئلہ تھا کہ ان کے بدن میں درد رہتا ہے۔ جی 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 بتائیے۔ اس کے لیے عرض ہے کہ بہن آپ ہر نماز کے بعد ایک آیت ہے، سورہ حشر کی آیت ہے، آخری آیتوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ وتلک الامثال نضربها للناس لعلهم یتفکرون۔ یہ ایک آیت ہے، سورہ حشر کے آخری آیتوں میں ہے۔ تو یہ آیت ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں، پورے بدن پہ دم کر لیا کریں، انشاءاللہ تعالی بدن کا درد دور ہوگا۔ چلیے مفتی صاحب ایک اور سوال تھا، بہن کا تھا بیٹا 18 سال کا ہے، نماز پہلے پڑھتا تھا، اب نماز نہیں پڑھتا، منع نہیں کرتا ہے لیکن وہ ٹال دیتا ہے۔ دوسرا سوال ان کا تھا، ان کے بھائی نے کچھ پیسے ان سے ادھار لیے ہیں لیکن وہ پیسے واپس نہیں کر رہے، تو ان دونوں کے لیے اگر کوئی دعا ہے تو بتا دیجیے۔ جی دیکھیے، آپ والدہ ہیں تو والدین سے ہماری گزارش ہے کہ آپ اولاد کے لیے دعا کیا کریں۔ والدین کا سب سے بڑا وظیفہ یہی ہے کہ وہ اولاد کے لیے دعا کریں، تو انشاءاللہ تعالی ان کے اخلاق میں سدھار ہوگی اور ان کی طبیعت میں سدھار پیدا ہوگی، اصلاح ہوگی۔ تو سب سے پہلے آپ اپنی اولاد کے لیے، ان کے نیک بننے کے لیے دعائیں کیا کریں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ روزانہ فجر کے بعد یا حمیدو یہ اللہ کا مبارک نام ہے، 90 بار پڑھ کر، 90 ٹائمز پڑھ کر آپ پانی پر دم کریں۔ ہو سکے تو وہ پانی جو دن بھر آپ کے لڑکے پیتے ہوں اس پر دم کر دیا کریں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں وہ نیک بن جائیں، صالح بن جائیں، نماز کا پابند بن جائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ عن قریب آپ اس کے اثرات دیکھیں گے۔ دوسرا معاملہ آپ کا تھا کہ پیسے کہیں پھنسے ہوئے ہیں، وہ نہیں مل رہے ہیں۔ اس کے لیے گزارش ہے کہ ظہر کا وقت شروع ہونے سے پہلے، یعنی زوال کا وقت ختم ہونے کے بعد ظہر کے وقت میں وقفہ رہتا ہے، یعنی ظہر کی اذان سے پہلے آپ 2 رکعت نماز پڑھ لیا کریں۔ 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد یا مذلو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ اللہ کا مبارک نام ہے۔ ظہر کی اذان سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنا ہے، یا مذلو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد آپ کے پیسے واپس مل جائیں گے۔ کم سے کم 3 دن اور نہیں تو 7 دن بھی عمل جاری رکھ سکتے ہیں، کم سے کم 3 دن کر کے دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں، انشاءاللہ ضرور آپ کے پیسے واپس مل جائیں گے۔ جی بالکل۔ ایک سوال اور تھا، ہاشم صاحب کا تھا دہلی سے۔ شیخ صاحب انہوں نے کہا کہ پت میں پتھری ہے، اس کا آپریشن ہونے والا ہے، سب بہتر ہو، اس کے لیے کوئی دعا اگر بتا سکتے ہیں تو۔ دیکھیے بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائے، آپ کو شفا عطا فرمائے۔ آپ آج سے روزانہ 300 مرتبہ، آج صبح کا وقت ہے، ابھی پڑھ لیں آپ۔ اس کے بعد سے روزانہ فجر کے بعد 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام، یہ 300 مرتبہ پڑھنا ہے آپ کو۔ آپریشن کے دن تک پڑھیں، آپریشن تھیٹر میں پہنچنے سے پہلے بھی آپ اس کو ورد کے طور پہ زبان پہ جاری رکھیں۔ اللہ چاہے تو بہت آسانی ہوگی اور کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ بالکل آسانی کے ساتھ آپ کا ہو جائے اور بالکل شفا حاصل ہو جائے۔ چلیے بہت بہت شکریہ مفتی شیخ عبدالرحمن اظہری صاحب تمام سوالوں کے جواب دینے کے لیے۔ تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں، 180041922154 یہ ٹول فری نمبر، ایک اور نمبر ہے 9989974324، ایک اور نمبر یہ ہے، اس پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ ایک کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ ہم کانپور سے بول رہے ہیں نازو، اور وہ میرا بیٹا ہے، ہاشم نام ہے ان کا، اور ان کا من نہیں لگتا کام کرنے میں، منا صاحب
سے جو ہے مطلب تھوڑی درخواست ہے کہہ دیے گا تو جو ہے ان کا بچے کی عمر کتنی ہے؟ بچے کی عمر ہے 20 سال کی. کام کیا کرتا ہے وہ؟ کام گاڑی چلاتے ہیں, ڈرائیونگ کرتے ہیں. من نہیں لگتا, پھر کہیں جاتے ہیں تو جو اس کا کیا نام ان کو جو ہے وہ بلاتے ہیں جاب کے لیے کہ آج نہیں کل آنا, کل نکل جاتے تو پھر وہ ٹال دیتے ہیں. اس طرح ان کا دل بھی نہیں لگ رہا کام میں, جاتے بھی نہیں. جب بہت جائیں گے تو پھر جو یہ ہو جاتا ہے گا, وہ کہیں گے بلائیں گے بعد میں کل آنا پرسوں آنا, یہی سب ہو رہا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ. میرا من کرتا امی ہم جائیں کام پہ, پھر میرا من ہی ہٹ جاتا, دل ہٹ جاتا, من جاتا نہ جائے نہ کریں. بہت ہم پریشان ہیں گا. میرے گھر میں جو پاپا ہیں بہت غصے کے تیز ہیں, غصہ بہت کرتے ہیں, یہ بہت ہم پریشان ہیں, بہت ناراض رہی. چلیے بالکل انشاءاللہ جو بھی بہتر حل ہوگا وہ بتایا جائے گا. کانپور سے کال کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون بول رہے ہیں, کہاں سے بول رہے ہیں؟ شیخ ابرار بول رہا ہوں سر, راجستھان کوٹا سے. جی شیخ ابرار صاحب بتائیے. ابرار صاحب سوال کیا ہے؟ ہماری والدہ بات کریں گی آپ سے, یہ کچھ مسئلہ جاننا چاہیں گے. جی بالکل دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے, سوال بتائیے اپنا. میں کوٹا راجستھان سے بول رہی ہوں. جی بتائیے, سوال اپنا پوچھیے. ہاں میں یہ بتا رہی ہوں کہ جیسے ہمارے بچے جو ان کی جو نوکری کی جو تمنا ہے اس کی تمنا پوری ہو گئے تو اس کے لیے کیا کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ چلیے اور کوئی سوال؟ ہاں ہمارے جو پوتے ہیں مطلب ان کی جو نوکری کی تمنا ہے, پڑھائی پوری ہوگی, ان کی نوکری کے لیے کون سی دعا پڑھائیں کہ اس کی نوکری ایسا. چلیے بالکل. اور کوئی سوال ہے؟ چلیے بہت بہت شکریہ راجستھان سے کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ جو بھی بہتر ہوگا وہ بتایا جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ جی ہم رائے ویلی لال گنج سے بول رہے ہیں. بدرالجمع سر. لال گنج. جی بدرالجمع. جی بتائیے صاحب کیا سوال ہے, آپ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ جی ہم اس بات سے جاننا چاہتے ہیں کہ سر کوئی کام یا وغیرہ کرتے ہیں تو اس میں ناکامی ملتی ہے, پریشانی ملتی ہے, مصیبت چاروں طرف سے گھیرے ہوئے. مولانا صاحب سے ہی گزارش ہے کچھ ہمارے لیے دعا کریں یا کوئی. چلیے بالکل انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. جو بھی بہتر ہوگا آپ کے حق میں انشاءاللہ بہتر ہوگا. تو لال گنج سے کال کیا آپ نے, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ جو بھی بہتر اس کے لیے ہوگا وہ بتایا جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے. کرناٹک سے بات کر رہی ہوں. کہاں سے بول رہی ہیں؟ کرناٹک سے. جی بتائیے, سوال بتائیے. جی وہ میری مطلب میرے بہن کے بچے ہیں 7 سال کے, وہ بالکل پڑھتے نہیں, مطلب پڑھ لیتے ہیں لکھتے ہی نہیں. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ میری بیٹی کی شادی مطلب رشتے آتے ہیں کہیں سیٹی نہیں ہوتا, بہت پریشان ہیں. اور اس لیے مولانا سب سے بولیے کوئی وظیفہ بولیے, میں کر لوں گی انشاءاللہ ضرور. بہت پریشان ہے, بتا دیجیے. یہ پروگرام بہت اچھا ہے. جی بہت بہت شکریہ. مولانا سے بتائے تھے میرے بیٹے کے لیے پڑھائی کے لیے میں وہ کری تھی تو میرا بیٹا اچھے نمبروں سے پاس ہوئے تھے. جی بالکل انشاءاللہ بہتر ہوگا. آپ کے حق میں جو بھی ہوگا بہتر ہوگا, اللہ سے دعا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو مولانا صاحب کئی چیزیں اس وقت آ گئی ہیں. مفتی صاحب 3 سوال تو تقریباً ملتے جلتے ہیں. نوکری کو لے کر پریشانی ہے, ایک بچہ ہے اس نے پڑھائی مکمل کر لی ہے, اس کو بہتر جاب ملے اس کے لیے کوئی دعا, اور ایک کرناٹک سے 7 سال کا بچہ ہے وہ پڑھتا نہیں ہے, بہن کا تھا, اور رشتے میں پریشانی. جی ایک صاحب نے عرض کیا کہ غالباً ان کی والدہ تھیں جی ملازمت کے لیے روزانہ پڑھائی مکمل ہو گئی ہے تو اچھی بہتر پریشانی جاب ملے اس کے لیے کوئی وظیفہ. جی ان کے لیے عرض ہے کہ آپ اپنے لڑکے سے کہیں کہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب یہ پڑھا کریں. 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے. شروع میں 3 مرتبہ درود شریف, آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں, اور کوشش کریں کہ کھلے
آسمان کے نیچے یعنی چھت وغیرہ نہ ہو، اس کے اور آسمان کے درمیان کوئی چیز حائل نہ ہو، کھلے آسمان تلے یہ وظیفہ پڑھنے کی کوشش کریں. اگر یہ ممکن نہیں ہے کسی طور پہ تو وہ کہیں گھر وغیرہ میں بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن ننگے سر پڑھنا ہے، قبلے کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو کر پڑھنا ہے. 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب پڑھیں، شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں. اللہ تعالیٰ سے پوری توجہ کے ساتھ، لگن کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ دعا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لڑکے کی پریشانی دور ہو جائے گی. دوسرا بھی اسی طرح کا مسئلہ تھا کہ نوکری کی پریشانی تھی، وہ نوکری کی خواہش ہے لیکن وہ پوری نہیں ہو رہی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ جن کو نوکری مقصود ہے ان سے کہیں کہ عشاء کے بعد 100 مرتبہ یا لطیفو پابندی کے ساتھ پڑھا کریں. عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ یا لطیفو پڑھنا ہے، شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. تو یہ عمل جاری رکھیں اور اس کے بعد دعا کرتے رہیں. اللہ چاہے تو جلد سے جلد آپ کی وہ تمنا پوری ہوگی. ایک اور بھائی نے کہا ہے کہ کام کے حوالے سے بڑی رکاوٹ ہے، روزی کے معاملات میں بڑی پریشانی ہے. تو بھائی آپ کے لیے گزارش ہے کہ آپ روزانہ فجر کی نماز کے بعد سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ 100 مرتبہ پڑھیے. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے روزی کے دروازے کھل جائیں گے اور روزگار ہموار ہوگی. باقی آپ کے دیگر مسائل حل ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایک آخری سوال تھا کہ بچے کی پڑھائی کے حوالے سے بچہ پڑھائی میں دلچسپی نہیں دکھاتا. دیکھیں آپ سے گزارش ہے روزانہ فجر کے بعد یا فتاحو یا علیمو 70 مرتبہ پڑھنا ہے. یا فتاحو یا علیمو 70 مرتبہ پڑھنا ہے. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود پڑھنا ہے. پڑھ کر پانی پر دم کریں، بچے پر دم کریں، وہ پانی بچے کو پلائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ بچے کے اندر پڑھنے کے حوالے سے دلچسپی پیدا ہوگی اور جو پڑھے گا وہ یاد بھی رکھے گا انشاءاللہ. رشتے کے حوالے سے آپ نے کہا ہے کہ رشتوں میں رکاوٹ ہے، کوئی رشتہ طے نہیں ہوتا. بہن جن کے لیے یہ رشتہ مطلوب ہے یعنی جن کا رشتہ ہونا ہے ان سے کہیں کہ روزانہ فجر کے بعد یا ذی الجلال والاکرام یہ 313 مرتبہ روزانہ پڑھا کریں. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اس عمل کو جاری رکھیں. کچھ خاص ایام میں خواتین نماز وغیرہ نہیں پڑھ سکتی، ان ایام میں بھی صبح کے وقت جو آپ کی روٹین تھی روزانہ فجر کے بعد پڑھنے کی، اسی وقت اٹھ کر آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتی ہیں. یہ قرآن آیات میں سے نہیں ہے، دیگر وظائف ان دنوں میں بھی پڑھ سکتی ہیں. 313 مرتبہ یا ذی الجلال والاکرام پڑھنا ہے. یہ لگاتار پڑھیں اور دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی مناسب رشتہ طے ہو جائے گا. چلیے بہت بہت شکریہ تمام سوالوں کا بہتر جواب دینے کے لیے. تو ناظرین آپ بھی پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. مفتی شیخ عبدالرحمن اظہری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو آپ کے سوالوں کے بہتر قرآن اور سنت کے روشنی میں جو حل ہے وہ بتا رہے ہیں. 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 یہ ایک اور نمبر ہے جس پر آپ کال کر سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہاراشٹر سے بول رہے شیخ نسرین. جی نسرین صاحبہ بتائیے. جی جی ہاں ہاں وعلیکم السلام. کیا سوال ہے آپ کا؟ ہیلو. جی جی سوال پوچھیے. ہاں تو ہمارے بور کو ذرا پانی کم آ رہا ہے تو کوئی دعا ہوں گی تو بتا دیجیے. اور ہمارا ایک سوال ہے، ہمارا نواسا 10ویں میں ہے اور اس کو اچھے پرسنٹیج آنا بول کے کچھ دعا ہو نام کو. 10ویں میں ہے. چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ بہتر جو بھی ہوگا وہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً جو ہے وہ کال ڈراپ ہو گئی ہے. تو اظہری صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ میں کریم نگر سے بول رہا ہوں. کریم نگر سے. سوال بتائیے کیا جاننا چاہ رہے ہیں؟ ذرا 2 بچے میرے پڑھ کے ہیں، ان لوگ کچھ بھی وہ نہیں ہو رہا ہے. جاب نہیں مل رہی. ہلو. کیا پڑھ کے ہیں بچے؟ میں غلام یاسین شاہد ہوں. 2 بچے پڑھ کے ہیں میرے. کیا پڑھا ہے انہوں نے؟ کیا پڑھائی کیا کی ہے؟
हाँ जॉब नहीं मिल रही। मैकेनिकल इंजीनियर एक है, एक MBA। अच्छा ठीक है, MBA करके एक है। दोनों बेरोजगार हैं अभी? जी हाँ, बेहतर है। खाली है दोनों। एक बड़े की MBA वाले की शादी हो गई, 3 बच्चे हैं उसको, खाली है। मैं भी बेरोजगार हो गया, कारोबार नहीं, कुप्पा है पूरा मामला। अच्छी बात है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? हेलो। जी कौन बोल रहे हैं? हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी भाई, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रहे हैं? मैं मोहम्मद सालोर बोल रहा हूँ सर, औरंगाबाद से। औरंगाबाद महाराष्ट्र। जी बताइए क्या सवाल है? सर सवाल ये है कि जैसे सुरमा जो हम आंखों में लगाते हैं, तो इस्लाम का उससे क्या कनेक्शन है? क्योंकि आखिरी टाइम पे भी जब सवारते जब भी सुरमे का इस्तेमाल करते हैं। ये जानना चाहता था। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। चलिए मुफ्ती शेख अब्दुल रहमान साहब, सवाल तो कई आ गए लेकिन वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इंशाल्लाह सवालों का जवाब देंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। मुफ्ती शेख अब्दुल रहमान अज़हरी साहब लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, जो आपके मसाइल के बेहतर हल है कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसको बता रहे हैं। आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। 180041922154 ये टोल फ्री नंबर है। 998999743224 ये भी एक नंबर है। टीवी स्क्रीन पर भी आप नंबर देख सकते हैं, वहाँ से देख कर कॉल कर सकते हैं। जो भी बेहतर हल होगा इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो मुफ्ती साहब, ब्रेक पे जाने से पहले कई सवाल आ गए थे। नसरीन साहिबा का महाराष्ट्र से फ़ोन था। उन्होंने कहा कि उनके शौहर के जिस्म में पानी कम बनता है और 10वीं में उनका नवासा है, बेहतर रिजल्ट आए, बेहतर नंबरात आए, उसके लिए कोई वजीफ़ा कोई दुआ है तो बता दीजिए। जी, उनके शौहर के लिए अर्ज़ है, रोज़ाना सुबह शाम 111 मरतबा, सुबह 111 मरतबा, शाम में 111 मरतबा या अल्लाहु या सलामु पढ़ा करें तो अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह ताला उनकी शिकायत दूर होगी। पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से दुआ भी करें। उसके साथ साथ सुबह 1 मरतबा करना है ये अमल। 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर दम कर लिया करें। शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ें। जब भी सूरह फातिहा पढ़ेंगे हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। पहली मरतबा जब पढ़ेंगे तो औज़ुबिल्लाह से शुरू करेंगे, बिस्मिल्लाह, सूरह फातिहा पढ़ेंगे। अब दोबारा जब पढ़ेंगे 7 मरतबा बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ेंगे। 7 मरतबा सूरह फातिहा रोज़ाना फजर के बाद पढ़ना है। सुबह शाम या अल्लाहु या सलामु पढ़ना है। ये 2 वजीफ़े जारी रखें। पानी पर दम करें, ख़ुद भी अपने ऊपर दम कर लें, वो पानी पिया करें। कोशिश करें वही पानी पीने की जिस पर दम किया हुआ है, तो इंशाअल्लाह ताला कुछ दिनों में आपका यह मसला हल हो जाएगा। दूसरा मसला, आपने कहा कि आपका बच्चा 10वीं में पढ़ता है, अच्छे नंबरात आएँ, इसके लिए कोई वजीफ़ा बताएं। देखिए, रोज़ाना फ़जर के बाद बच्चे से कहें कि नमाज की पाबंदी करें। फ़जर के बाद या राफ़िउ 100 मरतबा पढ़ना है। शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ना है 3-3 मरतबा। या राफ़िउ 100 मरतबा पढ़ना है। लगातार पढ़ते रहें इम्तिहान के दिनों तक। इम्तिहानगाह में जाने से पहले तक भी यह वजीफ़ा जारी रखें तो इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे नंबरात आएंगे। एक करीमनगर से एक सवाल था, बच्चा उनका पढ़ा लिखा है, एक बच्चा MBA है, एक इंजीनियर है, लेकिन रोज़गार की परेशानी इनके यहाँ भी है। हालांकि वेल क्वालिफाइड है दोनों बच्चे, लेकिन नौकरी नहीं है। जी देखिए, आपके दोनों लड़कों से कहिए आप भी ये अमल शुरू कीजिए। या मुसब्बिबल असबाब, इसका माना है ऐ असबाब पैदा करने वाले। सारी दुनिया में अल्लाह ताला असबाब बनाता है तो फिर ये निज़ाम चलता है। जी। आप खुद और आप अपने लड़कों से भी कहें, तीनों मिलकर ये अमल आज से ही शुरू करें। अल्लाह पे पूरा भरोसा रखें। कितने ऐसे मामलात हमने देखे हैं कि बड़े से बड़े मसले इसके ज़रिए से हल हुए हैं। बड़ा मुबारक वजीफ़ा है। इशा के बाद खुले आसमान के तले आपको ये पढ़ना है। 500 मरतबा या मुसब्बिबल असबाब पढ़ना है। शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ, आखिर में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। खड़े होकर क़िबला रुख होकर पढ़ना है। पढ़ने के बाद अल्लाह की बारगाह में बिल्कुल आजिज़ाना अंदाज में दुआ करें। अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह जल्द से जल्द आपके लड़कों के लिए भी
ملازمت کے مواقع فراہم ہوں گے، آپ کے رزق میں بھی کشادگی ہوگی، آپ کے تمام جو روزگار کے حوالے سے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بالکل، ایک آخری کال تھا اورنگ آباد سے ہمارے بھائی کا ایک فون تھا کہ سرما لگانا کیسا ہے، کیا شرعی احکام کیا ہے سرما لگانے کے تعلق سے؟ دیکھیے بھائی، سرما لگانا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی، آپ سونے سے پہلے سرما لگایا کرتے تھے، تو اسی سنت کو ہم بھی اس کی اتباع کرتے ہیں، پیروی کرتے ہیں، اسی پیروی میں ہم بھی سرما لگاتے ہیں۔ یہ کوئی فرض یا واجب نہیں ہے، سنت ہے، جو اسی ارادے سے اگر لگائے سنت سمجھ کر تو بالکل ثواب ملے گا اسے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین، آپ بھی اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں۔ مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے ہیں جو سوالوں کے جواب دے رہے ہیں۔ اس وقت کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ میں چلوسی سے نفرین بول رہی ہوں۔ نسرین صاحب، ہاں بولو۔ میرے دو سوال ہیں۔ ایک تو میری بیٹی کے کان بہت بہتا ہے، میری بیٹی کا کان بہتا ہے جی، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میرا جو ہے کیا نام ہے، گیس بہت بن رہی ہے مجھے، گیس۔ چلیے بالکل، اور گیس بنتی۔ اور دوسرا سوال یہ ہے سر میرا تیسرا ہے کہ یہ ہے جو کاروبار میں مطلب ترقی ہونے کے لیے بتا دو۔ کاروبار کیا ہے آپ کا؟ کاروبار چھوٹا سا ہی ہے، بس بیٹا چھوٹی سی 9-10 ہزار کی کرتا ہے نوکری، اس میں کوئی اللہ تعالیٰ بڑی ہو جائے اس کے لیے، تو اس سے دوائیوں کا کام کرتے ہیں، دوائیوں کا کام ہے ہمارا۔ جی جی، بہتر ہے، کوئی ایسا ہو جائے اللہ تعالیٰ بڑی نوکری میں کمپنی میں لگ جائے کسی میں۔ چلیے بہتر ہے انشاءاللہ، بہتر جو بھی حل ہوگا بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے نسرین صاحبہ۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ جی میں علی گڑھ سے نسرین بول رہی ہوں۔ علی گڑھ سے بولیے، بتائیے کیا سوال ہے؟ جی میرا سوال ہے کہ میرے پیٹ میں گیس بہت بنتی ہے، پتے کا آپریشن ہو چکا ہے، ہاضمہ بہت خراب ہے، یا تو قبض ہو جاتا ہے یا پھر لوز موشن ہوتے رہتے ہیں، اس کے لیے کچھ پڑھنے کو یا کچھ بتا دیں۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میرے جو گھٹنا ہے اس میں ہڈی میں گیس ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے پورے سے لے کے نیچے کے پیر تک میں بہت درد رہتا ہے، اس کے لیے بھی آپ کچھ بتا دیں تو بڑی مہربانی ہوگی۔ چلیے بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ جو بھی بہتر حل ہوگا وہ بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ علی گڑھ سے کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ بھائی ٹی وی کا والیوم برائے مہربانی تھوڑا سا کم کر دیجئے، یا ٹی وی سے تھوڑا سا دور ہو کر بات کیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن بتائیے کون بولے، کہاں سے؟ سلطان پور سے بول رہی ہوں، پیدا بانو۔ بتائیے سوال بتائیے۔ میرا سوال یہ ہے، میرے شوہر کے بدن میں بہت درد رہتی ہے، دعا بتا دیجیے۔ میرے بچوں کا نام پوچھا تھا۔ نام کے لیے کسی اور دن کال کیجیے گا۔ یہ شوہر کا جو پرابلم ہے وہ انشاءاللہ آپ کو ابھی جو بھی بہتر ہوگا اس کے لیے بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ غالباً کال جو ہے ڈراپ ہو گئی ہے۔ تو مفتی صاحب کئی سوال آ گئے ہیں۔ نسرین صاحبہ کا فون تھا، کان بہتا ہے، گیس کا پرابلم بتایا انہوں نے، اور کاروبار میں ترقی، 3 سوال تھے ان کے۔ جی دیکھیے بہن، جن کا کان بہتا ہے ان کے لیے عرض ہے کہ صبح شام سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر کے، پڑھنے کا طریقہ ہم نے ابھی بیان کیا۔ پہلی مرتبہ جب پڑھیں گے اعوذ باللہ بسم اللہ، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، الحمدللہ رب العالمین پوری سورت پڑھیں گے۔ دوبارہ تیسری بار چوتھی بار جب پڑھیں گے 7 مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں گے، تو 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر کے ان کے کان پر دم کیجئے، پانی پر بھی دم کر کے پلائیے۔ جو علاج ہوگا آپ وہ علاج بھی جاری رکھیں۔ اس کے ساتھ آپ نے کہا کہ پیٹ میں گیس کا مسئلہ ہے، ایک اور بہن کا بھی یہی مسئلہ تھا، جو دوسرا مسئلہ انہوں نے بتایا کہ آپریشن کرایا تھا، آپریشن کے بعد یہ پرابلم آئی ہے ان کو۔ اچھا، دونوں کے لیے عرض ہے کہ صبح فجر کے بعد نہار منہ 1 لیٹر تقریباً پانی لے لیجئے، اس پر
لا الہ الا اللہ 60 مرتبہ پڑھ کر دم کریں، شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، آپ کا یہ مسئلہ ختم ہو جائے. وہ پانی پی لیا کیجیے. آپ اگر پہلی مرتبہ ہی 1 لیٹر پانی نہر منہ یعنی خالی پیٹ نہیں پی سکتے تو تھوڑا تھوڑا پینے کی عادت بنائیں، مقدار بڑھاتے جائیں، وہ پانی پی لیا کیجیے انشاءاللہ تعالی. یا جی مقدار بڑھا دیجیے تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کا گیس کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. اور کھانے سے پہلے یا ماجدو، کچھ بھی کھائیں گے آپ 10 مرتبہ یا ماجدو پڑھ کر شروع اور آخر میں 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کھانا کھا لیجیے. کھانے سے پہلے 10 مرتبہ یا ماجدو پڑھنا ہے، 1 بار درود شریف پڑھنا ہے. جب بھی کھانا کھائیں گے، صبح ناشتہ کریں گے، دوپہر میں کھانا، رات میں کھانا کھائیں گے تو کھانے سے پہلے یہ 2 عمل کر لیجئے. صبح نہر منہ پانی پہ دم کرنا ہے، کھانے سے پہلے یا ماجدو 10 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ 2 عمل کر لیجئے، انشاءاللہ تعالی گیس کی شکایت آپ کو ختم ہو جائے گی. ایک اور سوال تھا بہن کا، ریڑھ کی ہڈی میں گیپ آ گیا ہے اس کے لیے، اور بدن میں درد، یہ 2 سوال رہ گئے ہیں. جی جہاں ریڑھ کی ہڈی میں درد ہے وہاں پہ ہاتھ رکھ کر کے آپ یا حیو یا قیوم 300 مرتبہ روزانہ فجر کے بعد پڑھ لیا کریں. ہاتھ پہنچتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوشش کریں تو 300 مرتبہ پڑھنا ہے. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو شفا نصیب ہوگی. پورے بدن میں درد ہے. ہم نے ابھی عرض کیا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. یہ ایک آیت ہے سورہ حشر کی آخری آیتوں میں ہے. یہ آیت پڑھ کر کے آپ 7 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھا کیجئے، پڑھ کر دم کر لیا کیجئے تو انشاءاللہ تعالی بدن میں درد جاتا رہے گا. نہیں تو آسان سا عمل ہے کہ چلتے پھرتے یا غنیو پڑھتے رہا کریں. چلتے پھرتے جب بھی موقع ملے آپ کو یا غنیو کی کثرت کریں، ورد کریں تو انشاءاللہ تعالی بدن کا درد کم ہوگا. چلیے بہت بہت شکریہ تمام سوالوں کے جواب دینے کے لیے. مفتی شیخ عبدالرحمن اظہری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین آپ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں اور جو بھی پرابلم ہے آپ کی، جو پریشانی ہے، اس کا بہتر جو بھی حل ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں اسے پا سکتے ہیں. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہن کون بولے، کہاں سے؟ جی بھائی میں یہیں سے بولی جلندر سے ہی. بتائیے سوال اپنا. جی میرا سوال یہ ہے کہ میرے شوہر نا پہلے نشے کرتے تھے، بہت نشہ کرتے تھے جی، اور اب نشہ چھوڑ دیا نا تو اب دوائی کھا رہے ہیں نشے کی، ان سے دوائی نہیں چھوٹ رہی. اب نشے کی دوائی کھا رہے ہیں؟ جی نشے کی دوائی کھا رہے ہیں، 3 سال ہو گئے، دوائی نہیں چھوٹ رہی. بہت زیادہ دوائی کھا لے تو اٹھ جاتا ہے، ورنہ اٹھا نہیں جاتا، تندرستی نہیں ہوتی بالکل بھی. اور کوئی سوال؟ جی ایک سوال ہے، میری لڑکی 8 سال کی ہے، اس کا نام نا مہوش ہے، یہ نام صحیح ہے یا نہیں؟ اور چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں یہ جو آ رہا ہے میں اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. بتائیے سوال پوچھیے. کہ میرے کاروبار میں برکت پیدا نہیں ہوتی. جی کیا کاروبار ہے آپ کا؟ میں فرنیچر کا کام کرتا ہوں. جی فرنیچر کا کام کماتا، پیسے آتے ہیں، پیسے دکھائی دیتے ہیں، ایک دم ختم ہو جاتے ہیں. نہیں تو آپ کا خود کا کاروبار ہے یا ملازمت کرتے ہیں؟ کام کرتا ہوں میں اپنا ہی، ٹھیکیداری. چلیے بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ جو بھی بہتر ہوگا وہ حل بتایا جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کال یہ ڈراپ ہو گئی ہے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ میں دہلی سے بول رہی. ترنم میری ایک سوال چھوٹ گئی تھی. میں نے منت مانا تھا کہ کوئی منت تھا کہ یہ کام میرا پورا ہو جائے گا تو میں 15 فقیر کو کھانا کھلاؤں گی. تو میں پاس کے مفتی صاحب سے پوچھی تھی کہ ایک لیڈیز ہے، اس کا شوہر نہیں ہے، مرا ہوا ہے، تو ہم ان کو پیسے دے دیں جیسے 10 فقیر کا؟ تو انہوں نے بولا ہاں دے دو،
50 रुपए से खाना का, एक आदमी पे 50 रुपया, तो हमने 10 आदमी का 500 दिया। तो ये वाजिब हो गया? मिन्नत मेरी पूरी कि अभी बाकी है, नहीं हुआ? चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह जो भी बेहतर होगा मुफ्ती साहब से पूछेंगे, इसका वो आपको हल बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? सर बोल रही। जी बताइए, अपना सवाल बताइए। वो खैर बरकत के लिए बोल रही, कारोबार नहीं है। खैर बरकत के लिए? हाँ। कारोबार कौन करता है? बच्चा करता है, शौहर करता है, आप खुद करती हैं? नहीं, शोहर करते हैं। वो मेरी कमर में दर्द रहता है, उसके लिए कोई दुआ बता दीजिए। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन बताइए, क्या सवाल है, क्या जानना चाहती हैं? मैं जुबेदा बोलती हूँ। जी जुबेदा। जुबैदा साहिबा, जी बताइए। मेरे पैरों में बहुत दर्द है, तबीयत ठीक नहीं है जनाब। मेरे पैरों में बहुत दर्द। उम्र क्या है आपकी? मेरी उम्र 85 है। 85? 85। चलिए 35? 85। ओके ओके ठीक। हाँ 85 साल। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह, बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। बेहतर जो भी दुआ होगी इंशाल्लाह वो बताई जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी बड़ौदा से बोल रहे हैं साना। बड़ौदा से, जी बताइए बहन, सवाल पूछिए अपना। जी हमारे बच्चे हैं, पढ़ाई नहीं करते। बच्चे पढ़ाई नहीं करते? बच्चे पढ़ाई नहीं करते, बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। किस क्लास में बच्चे हैं? बात फेल हो चुके हैं और परेशान करते हैं। हमारे शौहर हैं, इतना गुस्सा करते हैं बात बात पे बहुत ज्यादा। बच्चे कितने बड़े हैं, किस क्लास में बच्चे हैं? बच्चे एक 10th में, एक 9th में। एक 9th में है। चलिए बेहतर जो भी होगा, बेहतर दुआ या वजीफ़ा इंशाल्लाह बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? सर यहाँ पे सैयद ख्वाजा महिउद्दीन कर्नाटक से। सवाल पूछिए अपना। तो ये आधा सर का दर्द रहता है, हमेशा आधा सर का दर्द रहता है। मैं कम से कम 4-5 साल से आधा सर का दर्द। कोई इलाज वगैरह चल रहा है? हाँ वो चल रहा है, वो टैबलेट्स ले रहा हूँ। तो कोई फायदा नहीं है, उसे इफादत नहीं हो रही है? नहीं, इसमें कुछ फायदा नहीं हो रहा। चलिए बिल्कुल जो भी बेहतर होगा इंशाल्लाह बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन, दुआ और दवा प्रोग्राम इस वक्त जारी है, आप भी इसमें शामिल हो सकते हैं। मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अज़हरी साहब हमारे साथ लगातार हैदराबाद स्टूडियो से जुड़े हुए हैं, जो आपके सवालों का इस वक्त जवाब दे रहे हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं। कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहन कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रही हैं? जी मैं यहाँ हैदराबाद से बात कर रही हूँ, राष्ट्रा में। हैदराबाद से बात करिए, बताइए अपना सवाल पूछिए। जी हमारे शौहर के बारे में पूछने का था मेरे को। पूछिए। जी कहाँ बोले सरकार सुनते नहीं, घर में जरा बाहर इनके लोगों की बात सुनना। आपकी बात नहीं सुनते? जी हाँ मेरी बात नहीं सुनते, और क्या बोलते, तो मेरे को भी ऐसा शुगर बीपी आ गया, हाथा पैरा बहुत खींचते रहते और नींद नहीं आती सुबह तक। चलिए इंशाल्लाह बेहतर जो भी होगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी
जी दिल्ली से बोल रहे हैं। दिल्ली से बोले, नाम बताइए अपना। जी मेरा नाम मोहम्मद उमर है। मोहम्मद उमर साहब बताइए क्या सवाल है। हाँ जी सलाम अलैकुम जी। मैं ये बकरा ईद था ना, इसके लिए मैं बकरा लेके आया था, तो मेरे हाथ में फ्रैक्चर हो गया, इस कारण से कुर्बानी के नाम से लेके आया था, तो मैं करवा नहीं पाया। फ्रैक्चर आपके हाथ में हुआ है? टीवी से थोड़ा सा दूर हो जाइए, आपकी आवाज टीवी से थोड़ा दूर होकर बात कीजिए उमर साहब। हेलो जी सवाल पूरा पूछिए। कुर्बानी के लिए बकरा लाए थे, फ्रैक्चर हो गया, किसको, आपके हाथ में फ्रैक्चर हुआ है? हाँ जी, तो मैं करवा नहीं पाया, तो मैं अगले साल करवा सकता हूँ, या फिर जो मेरी छोटी सी लड़की है आयत, तो उसके नाम का हकीका करवा सकता हूँ? अच्छी बात है, चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो मुफ्ती शेख अब्दुल रहमान साहब, कई सवाल आ गए हैं लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आएंगे तो इंशाल्लाह सवालों का जवाब देंगे। प्रोग्राम दुआ और दवा में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। मुफ्ती शेख अब्दुल रहमान अजहरी साहब हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, जो आपके सवालों का इस वक्त जवाब दे रहे हैं। अजहरी साहब, एक सवाल आया है दिल्ली से मोहम्मद उमर का। कुर्बानी के लिए उन्होंने बकरा लिया था, किसी वजह से वो कुर्बानी नहीं कर सके, अब वो अपनी बच्ची के नाम अकीका करना चाहते हैं, तो क्या ये मुमकिन है? जी भाई, आपने जानवर लिया था कुर्बानी के लिए, तो कुर्बानी के जो दिन हैं उन्हीं 3 दिनों में आपको कुर्बानी करनी थी, वाजिब कुर्बानी उसी वक्त होती है। अब आप चाहें तो उस जानवर को बतौर अकीका भी कर सकते हैं। आप अगर साहिब निसाब हैं, आप पे कुर्बानी वाजिब है, यानी कम से कम 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी के बराबर पैसा आपके पास है, या इतने पैसों का कोई सामान आपकी ज़रूरत से ज़ायद है, तो आप पे कुर्बानी वाजिब थी। वाजिब होने के बावजूद भी आपने कुर्बानी नहीं की तो आप गुनहगार होंगे, अल्लाह की बारगाह में तौबा करें। अब तो कुर्बानी के अय्याम तो नहीं रहे, आप चाहें तो उस जानवर को अकीके के लिए ज़िबा करना चाहें, सदक़े के तौर पे देना चाहें, या ख़ुद अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल करना चाहें, तो बिल्कुल किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए, एक और था हैदराबाद से सवाल था, शौहर जो है उनकी बात नहीं सुनते, इसके अलावा शुगर की बीमारी है उनको, जिसकी वजह से काफ़ी तकलीफ़ें रहती हैं, सूजन हो गई है पूरे बदन में। देखिए बहन, ये शौहर बात ना सुनना, शौहर का बात ना सुनना, इसका मतलब ये है कि आप कोई उनके लिए मुनासिब बात कहते हैं, कोई मुनासिब मशवरा देते हैं, उनके लिए फ़ायदेमंद है, इसके बावजूद भी वो नज़रअंदाज कर देते हैं, नहीं सुनते आपकी बात, कोई आपकी ज़रूरियात हैं वो पूरा नहीं करते, इस तरह का कोई मसला है तो अर्ज़ है। वरना आम तौर पे हर छोटी बात में, हर छोटी बड़ी बात में ख़वातीन चाहती हैं कि शौहर बिल्कुल उनके ताबे रहे, हर बात मानता रहे। ऐसा नहीं होता, बल्कि उनकी भी अपनी मर्ज़ी है, उनके भी अपने इरादे होते हैं। इस्लामी तौर पे ऐसे पाबंद करना कि हर बात हमारी माने, ये दुरुस्त नहीं है, और इसके लिए ना कोई वजीफ़ा होता है, ना कोई तावीज़ होती है। तो आपके लिए अर्ज़ है कि आपके शौहर आपकी ज़रूरियात की तकमील नहीं करते, या आप जो मुनासिब मशवरा, मुफीद मशवरा देते हैं उसको भी नज़रअंदाज कर देते हैं, बिल्कुल ही आपको इग्नोर करते हैं। उसके लिए एक वजीफ़ा अर्ज़ है कि या अव्वलू 1000 मरतबा पढ़ें, कुछ दिनों तक, कम से कम 40 दिनों तक इसको लगातार जारी रखें। 1000 मरतबा रोज़ाना सुबह के वक्त पढ़ना है, शुरू और आखिर में दरूद शरीफ पढ़ना है, या अव्वलू पढ़ना है, पढ़कर पानी वगैरह पे दम करें, जो पानी आपके शौहर पीते हों, तो इंशाअल्लाह ताला उनकी तबीयत में आपके लिए मोहब्बत पैदा होगी, आपके तरफ मैलान होगा, आपकी तरफ राग़िब होंगे, इंशाअल्लाह ताला आपकी बात मानेंगे। बिल्कुल। दूसरा मसला था आपका कि तबीयत अक्सर नासाज रहती है, इसके लिए अर्ज़ है कि आप रोज़ाना सुबह और शाम 33 मरतबा या सलामों का विर्द करें। 33 टाइम्स आप या सलामों का विर्द लगातार करते रहें, इंशाअल्लाह ताला आपकी तबीयत में बेहतरी आएगी। वजीफ़े के बाद दुआ भी करें। तमाम नाज़रीन से गुजारिश है, जो भी वजीफ़ा आपको बताया जाता है
چاہے اس کے بعد ہم ذکر کریں نہ کریں، آپ وظیفے کے بعد اپنے مسئلے سے متعلق دعا ضرور کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ چلیے، ایک اور بھائی کا سوال تھا، آدھے سر کا درد ان کو رہتا ہے، کئی سال ہو گئے ہیں، وہ علاج بھی چل رہا ہے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، آدھے سر کا درد۔ جی، روزانہ فجر کے بعد بھائی آپ سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر کے پانی پہ دم کر لیا کریں، جہاں سر پہ درد رہتا ہے وہاں ہاتھ رکھ کے پڑھیں، آپ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں ہاتھ رکھ کر کے، اور اپنے اوپر دم کر لیں، پانی پر دم کر کے وہ پانی پیا کریں، انشاءاللہ اللہ چاہے تو شفا حاصل ہوگی۔ چلیے، ایک اور تھا، بہن کا سوال تھا دلی سے، انہوں نے کوئی منت مانگی تھی، وہ پوری ہو گئی۔ انہوں نے منت مانگی تھی کہ اگر منت پوری ہو گئی تو 15 فقیروں کو کھانا کھلاؤں گے، منت ان کی پوری ہو گئی ہے تو 15 فقیروں کو کھانا کھلانے کے بجائے کسی کوئی بیوہ ہے ان کو پورے پیسے دینا چاہتی ہیں، تو کیا یہ ممکن ہے؟ جی بالکل، آپ 15 لوگوں کے کھانے کی رقم ایک ہی شخص کو یا ایک ہی خاتون کو دینا چاہتی ہیں، بالکل دے سکتی ہیں، جیسا آپ نے ذکر کیا کہ آپ نے دے بھی دیا ہے، تو اس سے آپ کی منت پوری ہو گئی۔ اور ایک اور بہن کا فون تھا، ان کے شوہر تھے، وہ نشہ بہت کرتے تھے، اب انہوں نے نشہ چھوڑ دیا ہے، اب نشے کی گولیاں کھانے لگے ہیں، تو اس کے لیے کوئی اگر وظیفہ ہو، کوئی دعا ہو کہ یہ چھوٹ جائے ان سے؟ جی، ان سے کہیے آپ اگر کسی طور پہ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے کہ یا حمیدو وہ 90 بار روزانہ پڑھنے کے لیے ان کو راغب کریں، اس طرف مائل کریں۔ یا حمیدو 90 بار پڑھنا ہے، شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنا ہے، نہیں تو آپ ان کی طرف سے یا سمیعو 100 مرتبہ پڑھ لیں، روزانہ عشاء کے بعد 100 مرتبہ یا سمیعو پڑھ کر آپ اپنے شوہر کے لیے دعا کریں۔ آپ اگر پڑھ رہی ہیں تو یا سمیعو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، عشاء کے بعد پڑھ کر دعا کرنا ہے۔ آپ کے شوہر اگر پڑھ رہے ہیں تو یا حمیدو 90 بار پڑھنا ہے روزانہ، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے یہ عادت چھوٹنے کے لیے، انشاءاللہ تعالی بہت جلد یہ عادت چھوٹ جائے گی۔ چلیے، ایک زبیدہ صاحبہ کا کال آیا تھا، پیروں میں بہت درد رہتا ہے، ان کی عمر 85 سال انہوں نے بتائی ہے، تو عمر زیادہ ہے، تو اس تعلق سے کوئی اگر دعا ہو بہتر تو تجویز کر دیجیے۔ جی دیکھیے، یہ عمر کا تقاضا ہوتا ہے، کمزوری ہونا اور پیروں میں درد ہونا، گھٹنوں میں تکلیف ہونا، اس کے لیے وظیفہ سب سے بہترین وظیفہ یہ ہے کہ یا غنیو آپ اٹھتے بیٹھتے پڑھا کریں، یعنی جب بھی موقع ملے آپ کو یا غنیو کثرت سے پڑھا کریں۔ درد زیادہ ہو تو جہاں تکلیف ہو وہاں ہاتھ رکھ کر آپ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی درد میں کمی محسوس ہوگی۔ چلیے، اور ایک بھائی کا فون آیا تھا خیر و برکت کے لیے، اور فرنیچر کا کاروبار ہے، اس میں کچھ برکت ہو، سکسیز نہیں مل پا رہا ہے، تو اس تعلق سے کوئی اگر دعا ہو یا وظیفہ ہو۔ جی بھائی، غالباً آپ نے کہا تھا کہ پیسوں کی کمی رہتی ہے، پیسے آتے ہیں بہت جلد ختم ہو جاتے ہیں، برکت نہیں رہتی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایک چھوٹا سا عمل ہم عرض کرتے ہیں، اس کو پابندی سے کیا کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کے پیسوں میں برکت ہوگی۔ جب بھی گھر میں داخل ہوں تو سلام کریں، بسم اللہ پڑھ کر دائیں قدم رکھیں اور درود شریف پڑھ لیں، ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ گھر میں داخل ہوں گے تو بسم اللہ پڑھ کر سلام کریں گے اور درود شریف ایک بار پڑھیں گے، ایک بار سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، یہ سورہ ایک بار پڑھنا ہے۔ یہ 3 چیزیں گھر میں جب بھی داخل ہوں گے آپ کر لیں، 1 منٹ بھی مشکل سے نہیں لگتا۔ اور اس کے بعد جب بھی پیسہ دیں تو بسم اللہ کہہ کے پیسہ دیں، پیسہ دیں گے تو انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ کے دیں، لیں گے تو بسم اللہ کہہ کے لیں۔ یہ 2 عمل جاری رکھیں، آپ خود دیکھیں گے آپ کے پیسوں میں انشاءاللہ برکت ہوگی۔ چلیے، بہت بہت شکریہ مفتی شیخ عبدالرحمن اظہری صاحب، پروگرام میں شامل ہونے کے لیے وقت اجازت نہیں دیتا، فی الحال بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ تو ناظرین، آپ بھی پیر تا جمعہ یہ پروگرام صبح 7:30 بجے سے 8:30 بجے تک راست نشر ہوتا ہے، جس میں آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے، اس پر آپ کال کر کے جو بھی مسائل ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں جو بھی اس کا بہتر حل ہے وہ آپ کو بتایا جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔